जाती है मोहब्बत है क्या चीज समझ नहीं आती है मोहब्बत यहाँ से वहाँ तक ज़मीं आसमां तक दिल के दिल तूने मुझको दिया मेरी राहों में। साहिवाल के करीब एक छोटे से कस्बे में पैदा होने वाले ए नैयर के बारे में किसे मालूम था कि आगे चलकर वो पाकिस्तानी किशोर कुमार कहलाएगा। आर्थर का बचपन बोरेवाला में गुजरा। वो जिस घर में पैदा हुए वहाँ ना रेडियो था न टेलीविजन, यहाँ तक कि ग्रामोफोन भी नहीं था। घर के साथ ही एक सिनेमा था जहाँ से गूंजने वाले फिल्मी गीत आर्थर नैयर के दिल में उतरने लगे थे। यही से उनमें गाने का शौक पैदा हुआ। फिल्मी गानों के साथ साथ उन्हें कौमी तराना भी अजबर हो गया था। स्कूल के प्रोग्राम बज़्म अदब में जब उन्हें गाने का मौका मिला तो उन्होंने कौमी तराना गाकर समा बांधा। उस्ताद बहुत मुतासिर हुए जिनके हौसला अफजाई ने आर्थर के अंदर छुपे गुलकार को सामने आने में मदद दी। प्यार करते हैं एक दूसरे से हम तुम मरते हैं प्यार करते मस्तानी समा सुहाना ऐसे में क्या कौल दिसाना इंशाअल्लाह बनाऊंगा एक दिन फिल्मी हीरो मैं फिल्मी हीरो ओए इंशाअल्लाह बनाऊंगा एक दिन फिल्मी। आर्थर के वालिद सरकारी मुलाजिम थे। जब उनका तबादला लाहौर हुआ तो आर्थर भी लाहौर आ गए। पहले सेंट फ्रांसिस हाई स्कूल से मैट्रिक की और फिर फोरमैन क्रिश्चियन कॉलेज में दाखिला ले लिया। उन्होंने गवर्नमेंट सेंट्रल ट्रेनिंग कॉलेज से B.Ed की डिग्री भी हासिल की और गाने का सिलसिला भी जारी रखा। अभी स्कूल ही में थे कि बेजू बौरा फिल्म का गाना मन तड़पत है आज तेरे दर्शन को गाकर धूम मचा दी। FC कॉलेज में उनके दोस्त और असातिज़ा भी मौसीकी के शौकीन थे। इस माहौल में आर्थर के फन में निखार आता गया। बजने लगी फिर शहनाई लोग यही देखते हैं कोठी आलीशान है दुनिया पुकारेगी ये साईं मेहरबान सुन का जादू क्या कहने मैं बिना पिए ही झूम गया मैं बिना पिए ही। आर्थर ने मौसीकी की बाकायदा तरबियत तो हासिल नहीं की थी, ताहम उन्होंने उस्ताद सिमुएल मुमताज से क्लासिकी मौसीकी के बुनियादी रमूज जरूर सीखे। फिर उस्ताद सलामत अली खान, अमानत अली खान, किशोर कुमार, मोहम्मद रफ़ी, मेहदी हसन, नूरजहां और लता मंगेशकर के गाने सुन सुन कर उनकी आवाज में भी तरतीब और तहजीब पैदा होने लगी। 1973 में आर्थर नैयर ने पहली बार PTV और रेडियो पाकिस्तान के दरवाजों पर दस्तक दी, लेकिन दोनों दरवाजों के चौकीदार आड़े आ गए। आर्थर ने इसके बावजूद हिम्मत न हारी और आखिरकार उन्हें टीवी के प्रोग्राम नए फनकार में गाने का मौका मिल गया। इसके बाद उन्होंने अथर वकार अजीम के प्रोग्राम हम सुखन में परफॉर्म किया। ਭਿੱਜ ਕੇ ਪਾਣੀ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਨਿਕਲੀ ਤੇ ਬੱਦਲਾਂ ਨੂੰ ਅੱਗ ਲੱਗ ਗਈ ਯਾਰੋ ਤੇ ਬੱਦਲਾਂ ਨੂੰ ਅੱਗ ਲੱਗ ਗਈ ਤੇਰਾ ਚ ਘੁੰਗਰੂ ਬਣਾ ਕੇ ਵੇਖ ਲੈ ਮੇਰੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਵੀ ਤੂੰ ਮੇਰੀ ਜਾਨ ਵੀ ਤੂੰ ਫਿਰ ਕੇ ਰਿਜ਼ਕ ਕਮਾਉਂਦੇ ਰਕਸ਼ੇ ਵਾਲੇ हर दुख सुख विच कमाਉਂਦੇ। प्रोग्राम में अमानत अली खान की गाई हुई गजल मौसम बदला रुद गुदराई अहले जनूब बेबाक हुए भी शामिल थी और साथ ही नैयरा नूर भी मौजूद थी। प्रोग्राम बार बार नशर हुआ जिसकी वजह लोग आर्थर को भी पहचानने लगे। अब वो आर्थर से ए नैयर बन चुके थे। ए नैयर की फिल्मों में आने की कहानी भी खासी दिलचस्प है। वो एक दोस्त की बेटी की सालगिरह तकरीब में मदऊद है जहाँ दीगर लोगों के फिल्मसाज रियाज शाहिद भी मौजूद थे। ए नैयर ने वहाँ मोहम्मद रफ़ी का गाना ये दुनिया ये महफिल मेरे काम की नहीं गाया। रियाज शाहिद ने इनसे फरमाइश की कि उनको खुदा मिले है खुदा की जिन्हें तलाश मुझको बस एक झलक मेरी दिलदार की मिले सुनाते रहे। ए नैयर सुबह तक बार बार ये गाते रहे। फिर क्या था, यही रियाज शाहिद ने उन्हें अपनी आने वाली फिल्म बहशत के गीत गाने की पेशकश कर दी। ही हम सफर बन के चलते रहे हम न बदले कभी दिन
بدلتے رہیں. ان کا پہلا فلمی گیت دو گانے کی صورت میں سامنے آئے جو انہوں نے گلوکارہ روبینہ بدر کے ساتھ مل کر گایا تھا. گانے کے بولتے یوں ہی دن کٹ جائے یوں ہی شام ڈل جائے. اے نیّر کا اگلے دو گیت فلم ایک گناہ اور صحیح کے لیے تھا جن کی موسیقی نثار بزمی نے ترتیب دی تھی. اس کے بعد ایم اشرف کی موسیقی میں ناہید اختر کے ساتھ گائے جانے والا اے نیّر کا گانا پیار تو ایک دن ہونا تھا ہو گیا اتنا مقبول ہوا کہ گلی گلی سنائی دینے لگا. یہی سے انہیں پاکستانی کشور کمار کا لقب ملا. تو ایک دن ہونا تھا ہو گیا. اداکار ندیم نے انہیں موسیقار روبن گوش سے ملوایا. روبن گوش نے ان کے لیے اپنی فلم امبر کا گیت ملے دو ساتھی کھلے دو کلیا ترتیب دیا. اس کے بعد اے نیّر نے پیچھے مڑ کر نہیں دیکھا. انہوں نے نظر الاسلام کی تمام فلموں کے گیت گائے. نظر الاسلام اس وقت کے بڑے موسیقاروں روبن گوش، ایم اشرف اور امجد بوبی کے ساتھ کام کرتے تھے جن کی ترتیب دی ہوئی دونوں اور اے نیّر کی سریلی آواز نے مل کر ایسا رنگ جمایا کہ آنے والے برسوں میں 7 نگار ایوارڈ، 8 گریجویٹ، 4 بولان، ایک نیشنل اور ایک صدارتی ایوارڈ اے نیّر کے نام ہوئے. پی ٹی وی کے لیے ان کا گانا بینا تیرا نام بھی بہت مقبول ہوا. اس مقبولیت کے باعث فلم ساز حسن طارق نے انہیں فلم میں اداکاری کرنے کی پیشکش کی جو اے نیّر نے قبول کر لی تھی، لیکن حسن طارق کے انتقال کے باعث ان کا فلموں میں اداکاری کا خواب شرمندہ تعبیر نہ ہو سکا. ای ایم آئی میوزک کمپنی کے ریکارڈ کے مطابق اے نیّر نے فلم، ٹی وی اور ریڈیو کے لیے لگ بھگ 4200 گیت گائے. آج کل کے پاکستانی گلوکاروں کی طرح انہیں باہر کی فلموں کے لیے گانے کا شوق نہیں ملا. وہ سچے پاکستانی تھے. جب پاکستانی فلم سازوں نے بھارتی گانوں کی دنوں پر دنیں بنوانا شروع کی تو اے نیّر پہلے گلوکار تھے جنہوں نے ایسا کرنے سے انکار کیا. یہی وجہ تھی کہ آنے والے دنوں میں وہ فلمی دنیا سے دور ہوتے چلے گئے. کاش میری نظروں سے دور ہے منزل ملے گی مجھے ایک دن ضرور. کانچی دل سے گلانا تھا تم نے مجھ سے کہا. نیو یارک میں ان کی اپنے پسندیدہ گلوکار کشور کمار سے ملاقات بھی ہوئی تھی جس میں کشور کمار نے ان کی گلوکاری کی تعریف کرتے ہوئے انہیں دل سے گانے کا مشورہ دیا تھا. پاکستان کی فلم انڈسٹری میں ون مین شو کی حیثیت رکھنے والے اس بانڈ کے سجیلے گلوکار کی موت 11 نومبر 2016 کو حرکت قلب بند ہونے کے باعث ہوئی تھی اور لاہور کے گورا قبرستان میں حسود خاک ہے. والا نہ چاہیے اور میرے لیے لٹل لٹل ہاں چاہیے اور تنہائیوں میں ڈھل جائیں گے میرے دل. پلے بیک سنگنگ میں 70 کی دہائی میں جب فلم انڈسٹری عروج پر تھی تو یہاں ہمیں صف اول کے گلوکاروں مہدی حسن، مسعود رانا، احمد رشدی، غلام عباس، مجیب عالم، نور جہاں، ناہید اختر، اخلاق احمد، منیر حسین، مہناز، رونا لیلا کے ساتھ ایک نام اے نیّر کا بھی نظر آتا ہے. بینا تیرا نام یاد رکھنے کو کچھ نہ رہا، ایک بات کہوں دلدارا میں تو جلا ایسا جیون بھر، جنگل میں منگل تیرے ہی دم سے، سب نے یہ شور مچایا ہے، سالگرہ کا دن آیا ہے. جیسے یادگار گیت گانے والے یہ گلوکار اب ہم میں نہیں رہے. اے نیّر 17 ستمبر 1950 کو پیدا ہوئے تھے. ان کا اصل نام آرتھر نیّر تھا. کیریئر کا آغاز ہدایت کار شاہد کی فلم بہشت سے کیا جس میں انہوں نے گلوکارہ روبینہ بدر کے ساتھ دو گانا یوں ہی دن کھٹ جائے گایا تھا. انہیں اصل شہرت گلوکارہ ناہید اختر کے ساتھ گائے دو گانے پیار تو ایک دن ہونا تھا سے 1980 کی دہائی میں اے نیّر عروج پر تھے اور پاکستانی فلمی صنعت میں وہ اور اخلاق احمد کو نمایاں حیثیت حاصل تھی اور اس دوران انہوں نے 5 بار بہترین گلوکار کا نگار ایوارڈ بھی اپنے نام کیا. وہ خود کہتے تھے مجھے شروع سے ہی پلے بیک سنگر بننے کا شوق تھا اور میں چاہتا تھا کہ لوگ میری آواز سنیں. بہرحال گھر والے سخت خلاف تھے. اس کے باوجود گھر والوں سے رات کو چھپ کر ریڈیو پر استاد سلامت علی خان، استاد امانت علی خان سمیت دیگر گلوکاروں کو سنا کرتا تھا. ریاض شاہد میرے محسن ہے، ان کی فیملی سے میرے گھریلو تعلقات ہیں. انہوں نے ہی اپنی فلم بہشت میں گانے کا موقع دیا جس کے میوزک ڈائریکٹر
ڈائریکٹر اے حمید تھے. ان کا کہنا تھا کہ ریاض شاہد کو سنسر بورڈ نے مارا، جنہوں نے ان کی فلم یہ امن کو سنسر نہیں بلکہ انہیں کینسر کر دیا. وہ سمجھ رہے تھے کہ ان کی کاوش کو سراہتے ہوئے ٹیکس بھی معاف ہو جائے گا، مگر شاید وہ نہیں جانتے تھے کہ یہ فلم ان کی زندگی کا روگ بن جائے گی.